کا اس ماؤں کی شرافت کی گواہی ہے، علی کا اس ماؤں کی شرافت کی گواہی ہے، علی کا نام آتا ہے تو شجرے بول پڑتے ہیں، علی کا نام آتا ہے تو شجرے بول پڑتے ہیں۔ اسی شیر کے سائے میں تماس گزار آدمی شورت کیا بیا سرابا علی والا ہاتھ لہرا کر نعرہ حیدر یا رسول اللہ۔
Oh!
نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری،
تختِ دیگر بزرگ کی برادر پیر سید حسین چاچا پیرا کے خصوصی فرزند بزرگ کی برادر پیر ولید شاہ صاحب کا شکریہ آئی میں سمیع کنٹ سے دیلا کو بشاہ پیش کرتا ہوں Oh,
ماشاءاللہ.